बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपको अपने चैनल उर्दू ग्रामर में खुश आमदीद कहती हूँ। आज मैं आपको रमूज़ औक़ाफ़ यानी अलामत वक़्फ़ या इंग्लिश में पंक्चुएशन जिसे कहा जाता है के बारे में बताऊँगी। तो चलें शुरू करते हैं और जानते हैं कि रमूज़ औक़ाफ़ क्या हैं और कौन से हैं। रमूज़ रम्ज़ की जमा है जिसके मायने इशारा के हैं, और औक़ाफ़ वक़्फ़ की जमा है जिसका मतलब है ठहरना या रुकना। यानी रमूज़ औक़ाफ़ से मुराद है ठहरने के इशारात या अलामात। ये वो इशारात और अलामतें हैं जो मतलब को बेहतर तौर पर वाज़ह करने के लिए तहरीर के दौरान हम इस्तेमाल करते हैं। यानी हम रोज़मर्रा बोल चाल में हमारे चेहरे के जो तासुरात होते हैं, लबो लहजे के जो तग़य्युरात होते हैं, बात के दौरान मौजू जगहों पर हम वक्फ़ा देकर अपनी बात को ज़्यादा मौसर बनाते हैं ताकि जो हमारे सुनने वाला है उसे समझ में आ जाए। ठीक है, लेकिन जब हम लिखते हैं तहरीर के दौरान हमारा जो पढ़ने वाला होता है वो हमारे सामने नहीं होता, इसलिए हमें अपनी बात को ज़्यादा मौसर बनाने के लिए और जो कुछ भी हम कहना चाह रहे होते हैं उसे एज़ इट इज़ इसी तरह दूसरों तक पहुंचाने के लिए हम तहरीर के दौरान कुछ अलामतों और इशारों का इस्तेमाल करते हैं। इन इशारों और अलामतों को रमूज़ औक़ाफ़ कहते हैं। अलामत वक़्फ़ क्या है? यानी वो अलामतें जो इबारत के दरमियान में बात को मफ़हूम को वाज़ह करने के लिए इस्तेमाल होती हैं, अलामत वक़्फ़ कहलाती हैं। अलामत वक़्फ़, चंद मशहूर अलामत वक़्फ़ मदरजा ज़ैल हैं: ख़त्मा, सवालिया, अलामत मिसरा, मुख़फ़फ़ात, सक्ता, वावैन, निदाया या फ़जाइया, अलामत शेर, तफ़सीलिया, कौसैन, अलामत तख़ल्लुस या बैत। ये चंद मशहूर अलामत वक़्फ़ हैं। ख़त्मा क्या है? ख़त्मे का मफ़हूम है यानी ये अलामत एक पूरे जुमले के ख़ात्मे पर, जब आप जुमला या सेंटेंस बोलते हैं या लिखते हैं तो उसके ख़ात्मे पर एक छोटी सी लाइन या लकीर की सूरत में लगा दी जाती है। जहाँ कुछ देर ठहरना होता है, ये इबारत एक जुमले को दूसरे जुमले से अलग करती है, जुदा करती है। इसे वक़्फ़े कामिल, वक़्फ़े ताम या इंग्लिश में फुल स्टॉप भी कहा जाता है। इसकी मिसालें हैं: आज ईद का दिन है, हर तरफ चहल पहल है, ऐसे लगता है जैसे मेला लगा हुआ है। अब यहाँ पे देखें, यहाँ आज ईद का दिन है, ये एक जुमला हो गया, और हर तरफ चहल पहल है, ये दूसरा हो गया। अब इन सबको अलग करने के लिए हम फुल स्टॉप का, इन सेंटेंसेस को अलग करने के लिए हम फुल स्टॉप का यानी ख़त्मे का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो ये एक जुमले के इख्तिताम पर एक लाइन, एक लकीर लगा दी जाती है ताकि ये एक जुमला दूसरे जुमले से जुदा हो जाए, अलग हो जाए। ठीक है, और बात जो है वो अच्छी तरह समझ में आ जाए। आज मेरी तबीयत ख़राब है, आप कल तशरीफ़ लाएँ। ये दोनों जुमलों को अलग करने के लिए हमने ख़त्मे का इस्तेमाल किया, तो इसे हम ख़त्मा कहते हैं। यानी इबारत को एक जुमले से दूसरे जुमले को अलग करती है। ठीक है, ख़त्मा क्या है? ये इबारत एक जुमले को दूसरे जुमले से जुदा करती है, अलग करती है। इसे इंग्लिश में फुल स्टॉप भी कहते हैं। नेक्स्ट है सवालिया। सवालिया का मफ़हूम क्या है? इसका क्या मतलब है? इस अलामत को वक़्फ़े कामिल भी कहा जाता है। ये अलामत सवालिया जुमले के आखिर में लगाई जाती है, यानी जुमला हमें समझ में आ जाए कि वो आम जुमला है या उसमें कोई सवाल पूछा जा रहा है, कुछ बात पूछी जा रही है। तो जिन जुमलों में कोई सवाल पूछा जा रहा होता है, इन जुमलों में ये अलामत यानी सवालिया की जो अलामत होती है वो लगाई जाती है, ये अलामत। ठीक है, इसे अलामत इस्तदलाल भी कहा जाता है। इसकी मिसालें हैं: क्या आप टेक्सला जा रहे हैं? इस जुमले में देखें कि हमने लास्ट पे ये सवालिया जुमले की अलामत जो है वो इस्तेमाल की। इससे हमें पता चला गया कि ये जुमला जो है वो सवालिया जुमला है, कुछ सवाल पूछा जा रहा है। क्या वो मैच जीत चुके हैं? आपको कौन सा रंग पसंद है? आप कराची से कब वापस आएंगे? इन सब सवालों के आखिर में हमने जो अलामत इस्तेमाल की वो सवालिया जुमले की अलामत है। नेक्स्ट है सक्ता। सक्ता क्या है? ये छोटा सा और मुख्तसर वक्फा होता है बच्चों, जिसमें हल्का सा तवक्कुफ़ करके आगे बढ़ते हैं, यानी हम इसे इंग्लिश में कॉमा भी कहते हैं। इसके इस्तेमाल से इबारत की सही तौर पर वजाहत हो जाती है। जैसे यहाँ पे आप देखें कि ये छोटा सा वक्फा है: कराची, लाहौर, फैसलाबाद, रावलपिंडी, पेशावर और कोयटा। यानी इन सबको शहरों को अलग करने के लिए हमने इनमें कॉमा लगा दिया, सक्ता की अलामत लगा दी, तो ये सब हमें समझ में आ गए। ज़ुबैर, हादी, अमजद और अहमद कल कराची जाएंगे। यानी इबारत में छोटा सा वक्फा दिया जाता है ताकि इबारत की समझ आ जाए। तफसीलिया, जब आपको किसी भी अलामत, ये अलामत उस वक्त इस्तेमाल की जाती है जब आपको किसी चीज़ की तफसील देनी हो, किसी बात की वजाहत करनी हो, यानी आप बात बोलते हैं और उसके बाद उसकी वजाहत देते हैं। जैसे
ورزش کے درج ذیل فائدے ہیں. اب جو فائدے ہیں وہ یعنی کہ وہ تفصیل آپ نے دینی ہے، تو اس سے پہلے آپ نے یہ لگا دینی ہے علامت. ٹھیک ہے، تو اس سے بات سمجھ میں آتی ہے کہ اب بات کی آگے تفصیل دی جا رہی ہے. قائد اعظم فرماتے ہیں، اس کے آگے بھی اسی طرح سے تفصیل دی جا رہی ہے جیسے یہ لاسٹ پہ لگائے گئے ہیں. ٹھیک ہے، علم کے بے شمار فائدے ہیں. اب فائدے آگے بتانے ہیں تو یعنی آگے تفصیل دینی ہے، تو اس لیے ہم نے علامت تفصیلیہ کا استعمال کیا. نیکسٹ ہے کوسین. کیا ہے کوسین؟ یا خطوط وحدانی میں عبارت کے ایسے حصے لکھے جاتے ہیں جو جملہ معترضہ کے طور پر آتے ہیں. اب جملہ معترضہ کیا ہے؟ یعنی ایسے جملے کو کہتے ہیں جو عبارت میں آ جائے لیکن اصل عبارت سے اس کا تعلق نہ ہو، بلکہ ہم حوالے کے طور پر اس کا ذکر کریں، حوالے کے طور پر اس کو استعمال کریں، تو اس کے لیے ہم کوسین کی علامت کا استعمال کرتے ہیں. جیسے یہاں پہ آپ دیکھیں، چودھری اکرم جو میرے ہم جماعت تھے آج کل ڈاکٹر ہیں. یعنی چودھری اکرم کون تھے؟ وہ میرے ہم جماعت تھے. میں نے ایک حوالہ دیا اور پھر آگے میں نے بات بتائی. تو جو حوالہ دے کر بات بتائی جاتی ہے اسے کوسین کی علامت لگا کر الگ کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. علی جو میرے بچپن کا دوست تھا، آج وہ مجھے اچانک بازار میں مل گیا. اب یہ بات ایسے بھی کہی جا سکتی، علی آج مجھے بازار میں مل گیا، اچانک مجھے بازار میں مل گیا. اب لیکن میں نے اسے بات کو حوالہ دینے کے لیے کہ وہ کون تھا یا وہ کیا تھا یا وہ کیسے، تو اس میں نے جس علامت کا استعمال کرنا ہے وہ کوسین ہے، جو میرے بچپن کا دوست تھا. ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے واوین. واوین جسے ہم انورٹڈ کوما بھی کہتے ہیں، یہ علامت کسی تحریر کا اقتباس یعنی ایک چھوٹا سا ٹکڑا پیش کرتے وقت یا کسی کا قول آپ نے استعمال کرنا ہے تو اس کو پیش کرتے وقت اس قول یا اقتباس کے شروع یا آخر میں لگا دی جاتی ہے. ٹھیک ہے. جیسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے. اب جو انہوں نے بتایا یا فرمایا، تم میں سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. یہ بات جو ہے ہم نے انورٹڈ کوما میں یعنی واوین لگا کر بتا دی. ٹھیک ہے. زبیر بولا میں کھانا کھاؤں گا، تو یہ بات بھی میں نے انورٹڈ کوما میں لگا دی. یعنی یہ وہ بات واوین کہاں استعمال کیا جاتا ہے؟ یعنی جو علامت کسی بھی تحریر کا اقتباس ٹکڑا پیش کرتے وقت لگائی جاتی ہے اسے واوین کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. امید ہے کہ آپ کو واوین کی سمجھ آ گئی ہوگی. نیکسٹ ہے ندائیہ، استجابیہ یا فجائیہ. یہ علامت کب استعمال کی جاتی ہے؟ یہ کب آتی ہے؟ یہ علامت کسی کو آواز دینے یا پکارنے کے وقت استعمال کی جاتی ہے. یہ علامت کو ایسے الفاظ یا جملوں کے آخر میں لگایا جاتا ہے جن میں کسی جذبے، کسی ایموشن، جوش، غم، غصہ، نفرت، تعجب، حیرانی، خوشی، افسوس، خوف، تنبیہ، تحسین، تحقیر، یعنی یہ سب کے سب جو ہے وہ علامتیں پائی جائیں، یہ سب کے سب ایموشنز پائے جائیں، تو تب ہم ندائیہ، استجابیہ یا فجائیہ علامت کا استعمال کرتے ہیں. جیسے آہا میں پاس ہو گئی، تو یہاں پہ آپ دیکھیں کہ آہا کے بعد یہاں پہ یہ علامت استعمال کی گئی. یعنی خوشی میں، افسوس میں، حیرانی میں یہ آپ اس کا استعمال کرتے ہیں. ہائے یہ کیا ہو گیا، خبردار اب ایسی حرکت نہ کرنا، افسوس میرے چچا حادثے میں ہلاک ہو گئے. تو یہ علامت کا استعمال کہاں کیا جاتا ہے؟ جب کسی بھی بات کا، کسی حیرانی، کسی خوشی کا، افسوس کا اظہار کیا جا رہا ہو تو ندائیہ یا فجائیہ علامت کا استعمال کیا جاتا ہے. نیکسٹ ہے علامت مصرع. یعنی یہ علامت کب لگائی جاتی ہے؟ عبارت میں کسی مصرعے کا حوالہ دینے کے لیے استعمال ہوتی ہے. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ ہم جب کوئی بھی ایسے لکھتے ہیں، کوئی مضمون لکھتے ہیں یا کوئی اور بات کر رہے ہوتے ہیں یا کوئی بھی عبارت لکھ رہے ہوتے ہیں تو اس عبارت میں ہم نے اس عبارت کو اور زیادہ مؤثر بنانے کے لیے اس میں ہم کوئی مصرع لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ اکثر اشعار جو ہیں ان کے جو مصرعے ہیں وہ زیادہ مشہور ہیں. جیسے دل کے خوش رکھنے کو غالب یہ خیال اچھا ہے، یہ ایک مصرع ہے، یہ پورا شعر نہیں ہے بلکہ یہ مصرع ہے. تو جب یہ ہم لگاتے ہیں کسی بھی عبارت میں تو اس کو لگانے کے لیے جو علامت استعمال کی جاتی ہے مصرعے کو، ایک پورا شعر کی علامت اور طرح کی ہوتی ہے اور مصرعے کی علامت اس طرح سے ہوتی ہے، تو یہ ہم لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ایک مصرع ہے. ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے علامت شعر. علامت شعر یہ علامت عبارت میں کسی شعر کا، جیسے وہ مصرعے کا حوالہ دینے کے لیے استعمال ہوتی ہے، جب آپ نے پورے شعر کا حوالہ دینا ہو تو یہ ہم علامت شعر کا استعمال کرتے ہیں. جیسے خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. اس میں آپ نے دیکھا کہ میں نے شروع میں یہ علامت کا استعمال کیا، تو یہی علامت شعر ہے. ٹھیک ہے. جب آپ نے کسی بھی عبارت میں شعر کا حوالہ دینا ہو تو تب ہم علامت شعر کا استعمال کر دیتے ہیں، شعر کے شروع میں یہ علامت لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے. نیکسٹ ہے علامت تخلص.
علامت تخلص کب استعمال ہوتی ہے؟ یہ علامت تخلص زیادہ تر شعراء جو ہیں وہ اپنے اشعار میں جب اپنا جو اصلی نام ہے اس کے بجائے تخلص کا استعمال کرتے ہیں تو تب ہم اس کے اوپر یہ علامت لگا دیتے ہیں. جیسے علامہ محمد اقبال کا جو تخلص ہے وہ اقبال ہے، تو جب یہ اشعار میں استعمال کیا جاتا ہے تو اس کے اوپر یہ تخلص کی علامت لگا دی جاتی ہے، یہ والی یہ علامت تخلص ہے. ٹھیک ہے، یعنی یہ شعراء جو ہیں وہ اپنے اصلی نام کے بجائے جو اشعار میں نام استعمال کرتے ہیں، جیسے اسد اللہ خان غالب کا جو تخلص ہے وہ غالب ہے، تو یہ اس کے اوپر یہ علامت لگا دی جاتی ہے. اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ان کا تخلص ہے. ٹھیک ہے، نیکسٹ ہے مخففات کا مفہوم. یہ کیا ہے؟ مخففات یہ علامت اصل فقرے کی جگہ استعمال کی جاتی ہے تو اسے ہم مخففات کہتے ہیں. جیسے رحمت اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو یہاں پہ ہم پورا لکھنے کے بجائے مخففات کا استعمال کرتے ہیں، مخفف کا استعمال کرتے ہیں، تو اسے علامت مخففات کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے اور آپ کو رموز اوقاف یا علامت وقف کی سمجھ آ گئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ میرے آنے والی ہر ویڈیو آپ کو مل سکے. تھینک یو.